नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज की मीटिंग जामिया अबी बकर के हवाले से बहुत कामयाब हुई। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। साथी कसीर तादाद में तशरीफ़ लाए। मैं सब के नाम नहीं ले सकता। हमारे तमाम के तमाम ही काबिल कदर काबिल एहतराम हैं। अल्लाह ताला सब की तशरीफ़ आवरी कबूल फरमाए। आमीन। मैं आप तमाम अहबाब का शुक्रगुजार हूँ कि आप हर माह तशरीफ़ लाते हैं और ये मीटिंग हर माह होगी, हो रही है और होगी इंशाअल्लाह। हम जामिया अबी बकर को बहुत इससे भी आगे लेके जाएंगे और हमारे जुमा का इज्तिमा अल्लाह के फजल व करम से तारीखी इज्तिमा होता है और इससे बढ़ेगा। एक वक्त था कि मैं अकेला था, मेरे साथ मोहब्बत अली अंजम था। आज पूरा इलाका हमारे साथ है, पूरी जमात हमारे साथ है और ये मुखलिस साथी हमारे साथ हैं। अल्लाह के फजल व करम से आज मैं अकेला नहीं, आज तो मैं कारकुन बन गया हूँ और ये आगे निकल गए हैं, मैं इनके पीछे हूँ। अल्लाह ताला इनकी उम्र में बरकत फरमाए। 18 रमज़ान मुबारक आ रहा है और उम्मीद है कि इस साल भी मैं कुरान सुनाऊंगा, मैं तराबियाँ पढ़ाऊंगा और बारह लगेगी इंशाअल्लाह। और 18 मार्च को शान कुरान कॉन्फ्रेंस हमारी वो रख दी गई है अल्लाह के फजल व करम से और उसमें खसूसी खिताब आलम इस्लाम के अजीम हीरो खतीब अरबो अजम और भाई हमारे मकसूद बिल्ला साहब, उनकी दिल की पसंद और उनकी मंशा माशाअल्लाह जी, पूरे हमारे इलाके की मंशा और पसंद हजरत अल्लामा सैयद ज़ियाउल्लाह शाह साहब बुखारी हाफिज़हुल्लाह ताला, उनका वादा हो चुका है, वो तशरीफ़ लाएंगे और भरपूर अंदाज में खिताब फरमाएंगे। और मौलाना अहमद हसन साजिद साहब फैसलाबाद से वो बहुत अच्छा खिताब फरमाते हैं, वो भी खिताब फरमाएंगे। और मेरे दरीना साथी और बड़े प्यारे हमारी जमात के महबूब खतीब मौलाना अब्दुल गनी मोहम्मदी साहब, उनका भी खिताब होगा 18 मार्च बरोज़ मंगल बाद नमाज ईशा इंशाअल्लाह। तो आप उसके लिए तैयार हैं? इंशाअल्लाह कॉन्फ्रेंस की तैयारी करेंगे, भरपूर करेंगे इंशाअल्लाह। एक और ऐलान है, वो हमारे मेयर मोहम्मद अशरफ साहब फरमाएंगे। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाअल्लाह कारी साहब ने बड़ी अच्छी गुफ्तो शनीद की है। कारी मोहम्मद अकबर असद साहब हमारे सरफरिश्ते आला भी हैं, जमात के हीरे भी हैं। अल्लाह ताला इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए। दूसरा ऐलान ये है कि हमारा जुमे रात को 13 तारीख को चा समू वाला में मोती मस्जिद के अंदर भाई अब्दुल हफीज़ ज़हीर साहब एक जलसा उन्होंने करवाना है, जिसमें कारी मोहम्मद अकबर असद साहब और मौलाना अब्दुल रऊफ़ रब्बानी साहब ये माशाल्लाह खताब फरमाएंगे। हाँ, मौलाना अब्दुल वाहिद साहब भी और सुलेमान रब्बानी साहब भी, ये भी माशाल्लाह तशरीफ़ लाएंगे, इनसे भी बात होगी है। तो सारे अहबाब से मैं ये अपील करता हूँ कि आप सारे जो हैं वो पुरज़ोर इसमें शिरकत करें। आप ख़ुद भी आएँ और दोस्तों को भी 13 तारीख जो है बरोज़ जुमेरात को आप सब लोग जो है वो जलसे में तशरीफ़ लाएँ। मोती मस्जिद चा समू वाला में ये मौजूद है, मस्जिद वहाँ पे है। तो इंशाअल्लाह ताला चूनिया वाले और इर्द गिर्द वाले जितने भी लोग हैं वो हमारे से प्यार करने वाले हैं या जैसे भी हैं वो भी तशरीफ़ लाएँ। और बाकी आज की मीटिंग भी हमारी माशाल्लाह बहुत ही कामयाब रही है, सारे दोस्त आए हैं माशाल्लाह। बाबर साहब हमारे सामने जो है तशरीफ़ फरमाया है, बाबर शहजाद जी, हाँ बाबर शहजाद साहब और एक मलक शहजाद साहब, हाँ दोनों हमारे सामने हैं माशाल्लाह। इन्होंने भी भरपूर शिरकत करते हैं, जब भी मीटिंग होती है तो फौरी पहुंच जाते हैं।
تو جلسے کے حوالے سے جمعرات کو آپ لوگوں سے بھی اپیل ہے کہ کم از کم کو 10 20 لوگ وہ تشریف لائیں. کھانے کا بھی انشاءاللہ تعالی وسیع انتظام ہوگا. تو باقی انشاءاللہ تعالی قاری محمد اکبر اسد صاحب جو ہے ان سے ہم ریکویسٹ بھی کرتے ہیں، لیکن تقریر ان کی پہلے بھی بہت جاندار ہوتی ہے، لیکن آج میں نے ان کو کہہ دیا ہے کہ یہ تقریر ہو سکتا ہے کہ یعنی کہ اتنی جاندار اور شاندار ہو کہ آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا صاحب کا انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ میری بھی گزارش ہے جی، اتنے ہمارے لوگ پورے چونی آ کے ادھر جمعہ پڑھتے ہیں، اللہ کے فضل سے پورا شہر ہی آتا ہے ماشاءاللہ. اللہ کے آتا ہے نا جی، جی اللہ ایسے کی ہی ہے. مہربانی سے. ہاں جی ہاں جی. تو میری اپیل ہے کہ سب ادھر پہنچے، سب. میں انشاءاللہ سب سے پہلے جاؤں گا اللہ کی مہربانی. محبت علی صاحب. لو جی آپ محبت علی انجم صاحب آپ سے مخاطب ہوتے ہیں جی. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تعاونوا علی البر والتقوی، صدق اللہ العظیم. پیارے بھائیوں، جیسے کہ آپ کو معلوم ہو چکا ہے قاری صاحب کے اعلان سے، بھائی صاحب اشرف صاحب کے اعلان سے، کہ موتی مسجد چا سموں والا میں انشاءاللہ 13 تاریخ کو 13 فروری کو انشاءاللہ جمعرات والے دن بعد نماز عشاء بہترین پروگرام ہوگا، اور اس پروگرام میں ہم سب نے شامل ہونا ہے. اور آپ سے بھی پرزور اپیل ہے کہ آپ اپنے ساتھیوں سمیت وہاں پہنچیں. وہاں قاری صاحب کا ایک انشاءاللہ بہترین خطاب آپ کو سننے کو ملے گا. اور اس کے علاوہ یہ جامعہ ابی بکر کے حوالے سے میں گزارش کر دوں کہ یہ الحمدللہ دن دگنی رات چگنی انشاءاللہ ترقی کر رہا ہے اور کرتا رہے گا انشاءاللہ. ہمارے ساتھی سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ تشریف لائے ہیں اور ہمارے حوصلہ بڑھا ہے، اور اس کام میں آگے انشاءاللہ ہم نے بڑھنا ہے. یہاں یہ جو درخت، یہ جو روشنی پھیل رہی ہے درخت کی شاخیں، انشاءاللہ پورے علاقے میں نہیں پورے پاکستان میں انشاءاللہ یہ جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ فیضان جو ہے قرآن و سنت کا یہ جاری و ساری رکھے گا. صدق اللہ. اینڈ پہ چودھری ظہیر صاحب ملک شہزاد صاحب کو طرف دے. وہ کریں گے اینڈ پہ اینڈ پہ وہ کریں گے. اینڈ پہ ظہیر صاحب کریں گے. عبدالحفیظ صاحب. عبدالحفیظ ظہیر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے لیے یہ بڑے اعزاز کی بات ہے کہ میں آج جامعہ ابی بکر کا ایک ادنا سا ممبر بنا ہوں. میری دعا ہے کہ یہ مدرسہ پہلے ہی بہت ترقی کر رہا تھا، اللہ اس کو اور زیادہ ترقی دے. قاری اسد صاحب کی زیر نگرانی تا قیامت یہ چلتا رہے. تو میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، اور میں انشاءاللہ تعالی جہاں تک ہو سکا اپنا اسپیشل ٹائم نکال کے اس مدرسے کی خدمت کرنا چاہتا ہوں اور کارکن بننا چاہتا ہوں. اور مجھے جب بھی بلائیں گے انشاءاللہ میں حاضر رہوں گا. السلام علیکم. بہت شکریہ. لو جی اب اینڈ پہ عبدالحفیظ ظہیر صاحب چودھری صاحب آپ سے اور بھی کوئی اگر ساتھی بات کرنا چاہتا ہے تو کرے. لو جی. میں سب سے پہلے قاری صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اپنا قیمتی ٹائم نکال کے مجھے ٹائم دیا. ہماری مسجد جامعہ مسجد موتی اہل حدیث چا سموں والا میں عظمت حرمین شریفین کانفرنس منعقد کی، اور قاری صاحب نے اپنا قیمتی ٹائم بھی دیا اور بھائی عبدالرؤف ربانی صاحب کا بھی ٹائم لے کے دیا. تو اس میں مولانا عبدالواحد صاحب، عبدالرؤف ربانی صاحب اور خصوصی خطاب قاری محمد اکبر اسد صاحب کا ہوگا. میں تمام اہل علاقہ سے گزارش کرتا ہوں کہ پروگرام میں شرکت فرما کر ثواب داران حاصل کریں اور پروگرام کی رونق کو دوبالا کریں. بہت شکریہ جی. اب اجازت لیں. لو جی اجازت چاہتے ہیں. آپ کا بھی بہت شکریہ، ہمارے سامعین کا بھی بہت شکریہ. شکریہ جی.